بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ درود پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کے گناہ معاف کر دے گا. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پڑھتا ہے، اگر کھڑا ہے تو بیٹھنے سے پہلے، اور اگر بیٹھا ہے تو کھڑے ہونے سے پہلے، اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. درود شریف یہ ہے، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلی وسلم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلی وسلم. صدق اللہ العظیم.